रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रहना रज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आपसे एक और गुजारिश कि अगर चैनल पर नए होते हैं ना तो थोड़ी सी कोशिश किया करें कि वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको न्यू नोटिफिकेशन जो है ना वो फटाफट से मिल जाए। अच्छा जी, हुआ ये कि सुबह उठी तो 2-3 हमारी जो बहुत ही करीबी दोस्त थे उन्होंने मैसेज किया हुआ था कि अगर मेहदी साहब शेल्टर होम जाएंगे तो बच्ची ने मिलने से इनकार कर दिया तो ये तो बड़ा दुख के बाइस होगा कि बच्ची ने अगर इनकार कर दिया तो फिर क्या होगा। तो मुझे बड़ी हैरत हुई, मैंने कहा ये सवाल कहाँ से जहन में आया कि बच्ची इनकार कर देगी और बच्ची मिलना नहीं चाहेगी अपने पेरेंट्स से। तो कहने लगे जी हमने रात में एक लाइव सेशन देखा था, वहाँ पर ये चीज़ें, वो ब्लू कपड़ों वाली खातून, तो वहाँ से हमें ये चीज़ें पता चली है। मैंने कहा एक तो आपको आज तक नहीं पता चला इतने महीनों में कि एक चैनल जो मुस्तकिल झूठ बोलता है और ख़ास तौर पर उस दिन तो रच के झूठ बोलता है जिस दिन कोई भी अच्छी चीज़ आई होती है। सवाल ही पैदा नहीं होता कि मेहदी काज़मी साहब, साइमा भाभी जाएँ और बच्ची इनकार कर दे। ठीक है, बच्ची राज़ी है, बच्ची ने, हमने आपको पहले भी ये न्यूज़ दी थी कि बच्ची ने ख़ुद कहा कि मुझे अपनी वालदा से, अपने पेरेंट्स से मिलना है, बहनें याद आ रही हैं। इसी वजह से जो है ये इस मुलाकात पे ये कहना कि बच्ची इनकार कर देगी, मुलाकात नहीं हो सकती, ये सिर्फ़ उन लोगों की खुशफ़हमी है जिस खुशफ़हमी में उन्होंने अपने देखने वालों को पिछले 5 महीने 6 महीनों से रखा हुआ था और नए नई खुशफ़हमियाँ दिखाते थे। तो उन्हीं की ये खुशफ़हमी है और उन्हीं की ये ड्रामे हैं। उन्होंने और भी बहुत कुछ बकवास की थी, बहुत सारी बकवास थी, क्योंकि इसलिए हम देखते ही नहीं हैं। हमें शौक़ नहीं है इस तरह की फ़ज़ूल चीज़ों को देखने का, क्योंकि उसको देखने से क्या होता है, आपके ज़हन में नेगेटिविटी आती है, आप लोग परेशान हो जाते हैं, फिर आप लोग सोचते हैं कि अब क्या होगा, अब क्या होगा। ये सिर्फ़ मेहदी साहब को सपोर्ट करने वालों को टेंशन देने के लिए वो चैनल है। अल्लाह से दुआ है कि पीटीआई रहम करे और इस चैनल को पाकिस्तान में बैन करा दे, ताकि ये जो नेगेटिविटी फैलाई जाती है, जिस दिन भी कोई खुशी का दिन होता है उस दिन इनका जो है ना वो स्यापा ज़रूर आता है। तो स्यापा मासी जो है उनकी आदत है कुछ ना कुछ झूठे कहानी सुनाने की, तो उन्होंने सुनाई और आप परेशान हो गए। ऐसा कुछ नहीं होगा। मेहदी साहब जो है वो जाएंगे भी और बच्ची से मुलाकात भी करेंगे, और जिस दिन इनकी हेयरिंग की डेट होगी उस दिन इंशाअल्लाह बच्ची को जो है माँ बाप के हवाले भी कर दिया जाएगा। ठीक है, हमारी दुआ यही है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों के ये भी सवाल थे कि मेहदी काज़मी साहब जो है वो कौन कौन फैमिली मेम्बर्स जा रहे हैं। तो ये बहुत सारे चैनल से कल इसकी डिटेल आई कि मेहदी साहब होंगे, अच्छा साइमा भाभी हैं, उनकी बच्चियाँ ये जा रहे हैं और ये सब जाएंगे। एक किसी ने सवाल किया था कि क्या मीडिया को इजाज़त होगी कि वो बाहर से कवरेज कर ले या शेल्टर होम के बाहर से खड़े रखे। तो मीडिया का बिल्कुल मेहदी साहब पे उन्होंने फ़ौरन मना कर दिया कि शायद मीडिया को अलाउ नहीं है कि वो शेल्टर होम के बाहर भी रहें, क्योंकि सिक्योरिटी रीज़न के तहत अभी तक जो है इसको डिस्क्लोज़ नहीं किया गया। तो चले भाई, हमारे लिए ये ज़रूरी नहीं है कि फ़ुटेज बनती हैं या उनके रिएक्शन हम देखते। हमारे लिए यही बहुत खुशी है कि एक माँ बाप, एक बहन, एक ख़ानदान अपनी बच्ची से मिलने जा रहे हैं। अब जो नाक़दरीन थे, अब आपने देखा होगा कल एक फ़ुटेज के अंदर कि ज़हीर साहब अपने वकील के साथ जो हाई कोर्ट के चक्कर काट रहे थे, कहीं ना कहीं छुपे छुपे खरामा घूम रहे थे। तो ये वो लोग थे जिन्होंने पहले दिन से 6 महीने में जो प्रोपेगेंडा किया, बच्चियों को उठाया, उनके माँ बाप की तज़लील की, उनके ख़िलाफ़ बातें की। आज उनके पास कहने के लिए कुछ नहीं रहा। तो बड़ी एक किसी ने फुटेज भेजी थी, बड़ी गंदी बात वो कह रही थी ब्लू कपड़ों वाली मोहतरमा। उन्होंने कहा कि मेहंदी तक लगा दी है और मेहंदी लगा ली है, खूब जश्न मना रही, जैसे माइयों में जा रही हैं और ऐसे वैसे लगाएंगी, मेहंदी भी लगाएंगी, ढोल भी बजाएंगे, मिठाइयाँ भी खाएंगे, हलवे भी खाएंगे। आपको इससे क्या है? आपको इससे क्या? उनकी बेटी है, इतने अरसे आपने जितनी बदगुमानियाँ डाली, आप जिस तरह से रूह अफ़ज़ा और जाम शीरी पिलाकर और जो उसको अपने इशारों पे नचा रही थी, अपने उतरन पे ना कर, अपने जिस तरह से भी आप लोगों ने उस बेचारी को जिस घर के अंदर रखा हुआ था, जिस घर में मुसीर, आपने जो उसका नक्शा खींचा था लोगों के आगे, बड़ा स्टाइलिश घर है, बड़ा एसी चलता है, ये होता है वो होता है। तो आपके जो झूठ है ना, जो जन्नाटेदार थप्पड़ आप लगाती थी, वो गलती से आपके अपने मुँह पे पड़ रहा है। और अब ये एक बहुत अहम चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करूँ। कल जज साहब ने जो अदालत में रिमार्क्स दिए, कल बिल्कुल भी मुतवक्के नहीं था कि जज साहब जो हैं वो बच्ची से इजाज़त मिलने की इजाज़त दे देंगे। ठीक है, क्योंकि कल एमएलओ के ऊपर समाअत थी और एमएलओ के ऊपर जब जज साहब ने दलाइल सुने, तो जब जज साहब के इल्म में ये बात आई कि आज तक इस केस की हेयरिंग में, जब से बच्ची कराची वापस आई है, एक भी मुलाकात नहीं हुई, तो जज साहब बड़े हैरान हुए। उन्होंने कहा ये कैसे हो सकता है? भले बच्ची माइनर हो या भले बच्ची अपनी पूरी एज की हो, कोई भी
کوئی بھی دنیا کی طاقت بچی کو ماں باپ سے ملنے سے نہیں روک سکتا۔ ظہیر کون ہوتا ہے؟ ظہیر ہے کون جو بچی کو ماں باپ سے ملنے سے روکے؟ کیونکہ آپ سے پتہ اس نے درخواست دی تھی کہ ماں باپ سے روکا جائے ملنے سے، تو کہہ رہے ہیں ظہیر کون ہوتا ہے جو ماں باپ سے ملنے نہ دے؟ تو آپ یاد کرو، تھوڑا فلیش بیک میں جاؤ جہاں پر اب میرے منہ سے دل کرتا ہے کہ میں کچھ کہوں، مگر کیونکہ ہم ایک ایسی جگہ سے بلانگ کرتے، ایک ایسی اچھی فیملی سے جہاں ہم الٹی سیدھی باتیں نہیں کرتے، تو وہ خاتون جھوٹی یوٹیوبر جو کہ ماں باپ کو نہیں ملنے دیا گیا، قرار بھائی نے بھی بڑی کوشش کی تھی، قرار الحسن نے، کہ ان کو ملوایا جائے، مگر وہ اس پہ تسلط کر کے خود اس کی ماں بن کر بیٹھ گئی تھی زہرا کاظمی کی، اور اس بچی کے منہ سے کہلوایا جاتا کہ نہیں میں اپنے ماں باپ سے نہیں ملوں گی، نہیں میں اپنے ماں باپ سے نہیں ملوں گی۔ یہ ان کی وہ گندی سازش تھی جو اس گینگ کی تھی کہ بچی کو ماں باپ سے نہ ملنے دیا جائے۔ میں بہت اپنی طرف سے بہت دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتی ہوں جج صاحب کا کہ جنہوں نے دل میں یہ چیز احساس کی کہ کم سے کم بچوں کی ماں باپ کے ساتھ ملاقات ہونی چاہیے، تاکہ ان بچوں کو حوصلہ تو ملے کہ ہاں ہمارے ماں باپ ہمارے سر پر ہیں۔ اب یہاں جبران سر نے ایک بات اور کہا کہ کیا ہم بچی کو کیا ورغلانے جا رہے ہیں؟ کیا ماں باپ ورغلائیں گے؟ کون سے ماں باپ بچوں کو ورغلاتے ہیں؟ آپ بتائیں، ورغلاتے باہر کے لوگ ہیں بچوں کو، ماں باپ کبھی بچوں کو نہیں مرا۔ بچوں کو ہمیشہ ماں باپ تنبیہ کرتے، نصیحت کرتے ہیں، کیونکہ وہ ان کے جسم کا حصہ ہوتا ہے، وہ ان کے دل کا ٹکڑا ہوتا ہے۔ یہاں پر یہ بات کہنا کہ ماں باپ ملیں گے اور بچی کو ورغلائیں گے، جو ظہیر کے جملے کے ورغلائیں گے، تو جج صاحب میں جبران صاحب نے کہا آپ کسی کو بھی رکھ لیں، کوئی بھی ایسا بندہ ہو جو بیٹھا ہے اور دیکھ لے کہ کیا ورغلاتے ہیں۔ مہدی صاحب نے یہی کہا کہ ہم صرف گلے لگانا چاہتے ہیں، ملنا چاہتے ہیں، بچی کو تسلی دینا چاہتے ہیں کہ اس کے ماں باپ اس کے ساتھ ہے۔ اور یہ بھی ہے، سننے میں آیا ہے کہ ایک جج صاحب جو ہے وہاں موجود ہوں گے، خاتون جج صاحبہ کو بھی رکھا جائے گا جو یہ ساری چیزیں مانیٹر کریں گی کہ ملاقات میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی دنیا کے ماں باپ اپنی اولاد کو ورغلاتا ہے یا اس کو غلط تنبیہ کرتا ہے۔ ہمیشہ ماں باپ بچوں کو نصیحت کرتے ہیں، اس کی صلح، اس کو ایک اچھی زندگی گزارنے کی طرف لے کے جاتے ہیں، کیونکہ دنیا کا ماں باپ سے زیادہ بچے کا کوئی خیر خواہ نہیں ہے۔ یہ کوئی بڑی سے بڑی عدالت ہو یا دنیا کی کوئی بڑی سے بڑی جگہ آپ جا کے پتہ کر لیں، نہ شوہر نہ بچے، کوئی بھی نہیں، جو ماں باپ پیار کرتے ہیں اپنی اولاد سے، اور وہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں کرتی۔ تو یہاں پر یہ ان کے الزامات اور یہ ان کے پروپیگنڈا، وہ اپنی لائیو سیشن میں بھلے کچھ بھی کہیں، آپ دیکھ لیں وہ اپنی لائیو سیشن میں آج تک جو بھی کہتے رہے جھوٹ تھا۔ مجھے نہیں سمجھ میں آتا لوگ کیوں جا کر دیکھتے ہو پہ کیوں اتنے بدگمان ہو جاتے ہیں۔ آج تک وہ بھلے پیپر لہرا لہرا کے آپ کو 4 چیزیں غلط بتائیں، کیونکہ ان کے تو اپنے کورٹ رپورٹر جو تھے کراچی میں جو موجود، وہ خود ایک نمبر کے جھوٹے تھے، اور وہ خود جھوٹے مشہور ہوئے کیونکہ انہوں نے جو کورٹ کی کارروائی تھی وہ جھوٹ من و ان جھوٹ سناتے تھے۔ صحافی آج ہی کہتے کہ ہم صحافی، ہمارے پاس کارڈ ہے، تو صحافی کارڈ سے نہیں ہوتا بھائی، صحافی کارڈ سے نہیں ہوتا۔ جو بھی انسان سچی اور حقائق کی باتیں کرتا ہے وہ صحافی ہے، وہ جرنلسٹ ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے صرف ایک پریس کلب کا کارڈ لے لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے لوگوں کو بلیک میل کرنا ہے کہ میں پریس کلب کا ممبر ہوں، میں پریس کلب کا ممبر ہوں۔ تو صحافی کے جرنلسٹ کو ذرا سا اپنا بھام کھولیں، دماغ کو کھولیں اور دیکھیں کہ جرنلسٹ اگر صحافی ہیں تو واقعی کہ آپ صحافی کہلانے کے لائق بھی ہیں، کہ آپ صحیح رپورٹنگ کرتے ہیں، کہ آپ منصفانہ رپورٹنگ کرتے ہیں۔ اگر نہیں کرتے تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ اور جس لائیو سیشن میں جا کے آپ لوگ بیٹھتے ہیں اور جو آپ نے اپنا صحافت کا کیریئر برباد کیا اس خاتون کے ساتھ بیٹھ کے، شرم کے مقام ہے آپ لوگوں کے اپنے لیے، آپ کے اپنے سوچنے کے لیے کہ آپ لوگوں نے اپنی زندگی کی اگر تھوڑی بہت عزت تھی اس کو کہاں جا کے ملیا میٹ کیا۔ میں یہاں کسی کو کرٹیسائز نہیں کر رہی، مگر پھر بھی میں کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ ان کو دیکھنا چھوڑ دیں، کیونکہ وہاں سے سوائے جھوٹ، غلط، منفی پروپیگنڈے کے کچھ نہیں آتا۔ کوئی بات ان کی آج تک سچی نہیں ہوئی، کوئی بات ان کی ٹھیک نہیں ہوئی۔ وہ ایک معاشرے میں گندی چیز کو پرموٹ کرنے آئے تھے اور اسی گن کے ساتھ انہوں نے ختم بھی کر دیا ان کو خود جو ہے عدالت نے کہہ دیا کہ یہ چینلز غلط ہے، یہ غلط چیزوں کی کوریج کرتے ہیں، ان کی ویڈیوز ڈیلیٹ کی جائے۔ تو پھر ان چینلز کو دیکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ ٹھیک ہے جی، الحمدللہ آج 12 بجے کی ملاقات ہے مہدی کاظمی صاحب کی فیملی کی، اور بہت خوشی ہے، بھلے میڈیا جائے یا نہ جائے، پرمیشن ملتی یا نہیں ملتی، ہم اپنے دل کی آنکھ سے دیکھیں گے کہ مہدی کاظمی صاحب خوشی خوشی اپنی بچی کو سینے لگائیں گے، بھابھی سیمہ بھابھی بھی گلے لگائیں گی، اور ہمارے لیے یہی سب کچھ کافی ہے کہ آج اتنے عرصے کے بعد جس چیز کے لیے ہم جدوجہد کر رہے تھے اس میں کم سے کم اتنی کامیابی ہوئی کہ ہم نے ایک ماں باپ کو اس کی بچھڑی ہوئے بچے سے ملانے کے لیے اپنا ایک ذرہ برابر بھی کردار ادا کیا۔ آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ، اپنے تمام دیکھنے والوں کا، دعا کرنے والوں کو۔ بہت سارے لوگوں نے دعا کی کہ ہم روضہ رسول پہ گئے، وہاں جا کے دعا کی، ہم لوگ زیارتوں پہ گئے، وہاں جا کے دعا کی۔ پروردگار آپ سب کو خوش رکھے جنہوں نے ماں باپ کے لیے دعائیں کی، ان کے بچوں کے لیے دعا کی۔ اللہ پاک آپ کے ماں باپ، آپ کے بچوں کو صحت و سلامتی کے ساتھ رکھے۔ مجھے دے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔